अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन। मैं इस वक्त सूबा बिहार के ज़िला सीतामढ़ी के मशहूर बस्ती भकुरहर में हूँ और हमारे सामने इस बस्ती के और हिंदुस्तान के मशहूर दानिशगाह जामिया इमाम इब्न तैमिया के उस्ताद शेख आसिफ तनवीर तैमी मदनी हैं और इनसे मैं ईद उल फित्र से मुतल्लिक कुछ अहम सवालों के जवाबात जानने की कोशिश करेंगे। आप हमारे साथ रहें, इंशाअल्लाह इनके बातों से हम सबको फ़ायदा होगा। तो हमारे सामने जो है आसिफ तनवीर तैमी साहब हैं। आपका हमारे ATV नेशनल न्यूज़ पर इस्तकबाल है। उम्मीद करते हैं कि आपके इस इंटरव्यू से हमारे नाज़रीन को बहुत फ़ायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया ATV नेशनल के तमाम नाज़रीन को मैं दिल की गहराई से ईद उल फित्र की मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद ज़ाहिर करता हूँ कि हमारे इस इंटरव्यू से आम मुसलमानों को और बिरादरान मिल्लत इस्लामियों को भरपूर फ़ायदा पहुँचेगा। बहुत शुक्रिया। आज के ईद के मौके से मेरा पहला सवाल ये है कि ईद का चांद देखकर कोई दुआ पढ़ी जाती है, उस दुआ के बारे में हमारे नाज़रीन को कुछ बताइए। ईद उल फित्र की मुनासबत से जो चाँद निकलता है तो कोई ख़ास दुआ ईद उल फित्र के चाँद के हवाले से नहीं, वही दुआ पढ़ी जा सकती है जो आम नया चाँद देखकर दुआ पढ़ना हदीस के अंदर साबित है। कोई भी अगर नया चाँद नमदार हो या नज़र आए तो उस चाँद को देखकर हम उस दुआ को पढ़ सकते हैं, जिस दुआ के पढ़ने की तालीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। और हदीस की मशहूर किताब जामे तिर्मिज़ी के अंदर एक रिवायत आती है, जिसके रावी मशहूर सहाबी तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं कि अगर कोई आदमी नया चाँद देखे तो ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। और ये सही हदीस है। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को सही करार दिया है। चुनांचा जब ईद उल फित्र का भी चाँद नज़र आए तो इस दुआ को पढ़ा जा सकता है। इस दुआ का जो मुख्तसर मफ़हूम है या इसका माना है वह ये कि हम दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, जो हमारे सामने ये चाँद नमूदार हुआ है, इस चाँद को तू अमन व अमान वाला बना दे, सुकून व इत्मीनान वाला बना दे। और ऐ अल्लाह, तू इस चाँद का भी रब है और हमारा भी रब है। तो ये आम दुआ है, कोई ख़ास दुआ नहीं ईद उल फित्र की, ये आम दुआ है। लेकिन इस दुआ को ईद उल फित्र का जब चाँद नज़र आए तो इस मौके से भी इस दुआ को हम और आप पढ़ सकते हैं। यानी इस दुआ को जो है कोई भी चाँद अगर किसी भी महीने का उगता है तो उसमें भी पढ़ सकते हैं और ख़ास तौर से ईद के मौके पर, बकरीद के मौके पर जो होता है उसमें भी पढ़ सकते हैं। मैंने कहा कि ये जो दुआ है ये आम दुआ है और ये ईद उल फित्र से मुताल्लिक़ है, ये ख़ास नहीं। कोई भी नया चाँद नज़र आए, हर महीने के नए चाँद को देखकर ये दुआ हम और आप पढ़ सकते हैं। शेख, हमारा दूसरा सवाल ईद के मौके पर यह है कि हम मुसलमान जो है सदका देते हैं, इस सदक़े पे मुख्तसर रोशनी डालें ताकि हमारे नाज़रीन को बेहतर से बेहतर समझ में। जी, आपके सवाल का मकसद ये है या आप ये पूछना चाहते हैं कि ईद उल फित्र की मुनासबत से, ईद उल फित्र की मुनासबत से जो ज़कात निकाली जाती है और जो फ़ितरा निकाला जाता है उस पर रोशनी डाली जाए। इस हवाले से मैं आपको पहली बात ये बतलाऊँ कि रमज़ान मुबारक के इख्तिताम पर, रमज़ान मुबारक के इख्तिताम पर, उसके ख़ात्मे पर जो ज़कात दुनिया के तमाम मुसलमान निकालते हैं, उसको शरीयत की इस्तिलाह में ज़कातुल फ़ित्र से ताबीर किया जाता है या ज़कातुल फ़ित्र कहा जाता है। ज़कातुल फ़ित्र का नाम दिया जाता है। और ये ज़कातुल फ़ित्र जो है हर मुसलमान पर फ़र्द है। और फ़र्ज़ का माना ये होता है कि जिसका करना हमारे लिए ज़रूरी हो, लाज़मी हो, और अगर हम ना करें तो फिर क्या है, हम गुनहगार ठहरेंगे। ज़कातुल फ़ित्र की फ़र्दियत के हवाले से
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں ہیں. ان حدیثوں میں سے ایک بڑی مشہور حدیث عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، جو حدیث کی کتاب صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ الفطر صاع من تمر او صاع من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثى والصغیر والکبیر من المسلمین وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاۃ. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. ان الفاظ پر اگر ایک مسلمان نگاہ ڈالے گا یا کہ اس کے معنی اور مطلب کو سمجھنے کی کوشش کرے گا تو زکوٰۃ الفطر کے متعدد مسئلے اس کے سامنے ظاہر ہو جائیں گے یا کہ مسئلے معلوم ہو جائیں گے. اس حدیث سے سب سے پہلی بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ زکوٰۃ الفطر کی جو مقدار ہے وہ ایک صاع ہے. اور اسی طرح اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ زکوٰۃ الفطر جو ہم نکالیں گے وہ کھانے والی چیزوں میں سے نکالیں گے. وہ چیزیں جو بطور خوراک کے استعمال کی جاتی ہیں ان چیزوں میں سے ہم زکوٰۃ الفطر ادا کریں گے. جیسا کہ اس حدیث کے اندر دو چیزوں کا تذکرہ آیا ہے. پہلی چیز کھجور ہے اور دوسری چیز جو ہے. اور یہ دونوں چیزیں کھانے کے لیے استعمال کی جاتی تھی پرانے زمانے میں بھی، اور آج بھی یہ دونوں چیزیں کھائی جاتی ہیں. چنانچہ اگر ان دونوں میں سے ہم زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں، زکوٰۃ الفطر نکالنا چاہتے ہیں تو ایک صاع دینا ضروری ہے. اسی طرح تیسری بات اس حدیث سے جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ یہ زکوٰۃ الفطر غلام پر بھی واجب ہے. بہت سارے لوگ کیا ہے یہ پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ غلام کس کو کہتے ہیں. تو غلام پرانے زمانے میں خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو جنگیں ہوتی تھیں اور جنگوں میں جو دشمن قید کیے جاتے تھے ان قیدیوں کو غلام سمجھا جاتا تھا یا غلام کہا جاتا تھا. تو غلام پر بھی زکوٰۃ الفطر ہے. اسی طرح آزاد کوئی مرد ہے، عورت ہے، اس کے اوپر بھی زکوٰۃ الفطر واجب ہے. اسی طرح اگر کوئی مرد ہے اس پر بھی ہے، کوئی عورت ہے اس پر بھی زکوٰۃ الفطر ہے، کوئی اگر چھوٹا ہے اس کے اوپر بھی زکوٰۃ الفطر ہے، اگر کوئی بڑا ہے اس کے اوپر بھی زکوٰۃ الفطر ہے. لیکن ان لوگوں کا مسلمان ہونا ضروری ہے. اگر کوئی آدمی کیا ہے غیر مسلمان ہے تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ الفطر واجب نہیں ہے اور نہ دینے سے کوئی فائدہ ہوگا. اسی طرح اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اپنا فطرہ یا ایک زکوٰۃ الفطر عیدگاہ جانے سے پہلے نکال دینا چاہیے. اگر کوئی آدمی عید کی نماز کے بعد زکوٰۃ الفطر نکالتا ہے تو فرض ساقط نہیں ہوگا یا کہ اس کی ادائیگی نہیں ہوگی، بلکہ وہ عام صدقہ شمار اور تصور کیا جائے گا. تو یہ جو چند باتیں تھیں اس حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں اور ناظرین اور دیگر حضرات کو بتلائی جا رہی ہیں. یہاں پر ایک سوال یہ بھی کیا جا سکتا ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آخر فطرے کی حکمت کیا ہے؟ ہم فطرہ کیوں دیتے ہیں؟ اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ تو اس حوالے سے یعنی زکوٰۃ الفطر کی حکمت کے حوالے سے کئی باتیں کہی جاتی ہیں، علماء کرام نے ذکر کی ہیں. ان میں سے زکوٰۃ الفطر کی حکمتوں میں سے میں 3 حکمتوں کو بہت ہی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. پہلی جو حکمت ہے زکوٰۃ الفطر دینے کی وہ یہ کہ روزے کی حالت میں ہم سے، آپ سے، عام مسلمانوں سے جو کمی اور کوتاہی ہو جاتی ہے، جو گناہ کا صدور ہو جاتا ہے یا کہ گناہ سرزد ہو جاتا ہے، تو اس کی تلافی اور اس کی بھرپائی اس زکوٰۃ الفطر سے ہوتی ہے. اور یہ حکمت حدیث کے اندر بھی بتلائی گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا طہرۃ للصائم، کہ زکوٰۃ الفطر کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ روزے دار کی پاکی اور صفائی ہو جاتی ہے. تو یہ فطرے کا پہلا فائدہ ہے. اسی طرح فطرے کی دوسری جو بڑی حکمت ہے وہ یہ کہ فطرے کے ذریعے
ہم فقراء اور مساکین کے ساتھ احسان کرتے ہیں۔ یعنی کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، خاص طور سے فقراء اور مساکین، جو غربت کی وجہ سے اور جو مسکنت کی وجہ سے عید کی خوشی نہیں منا سکتے، ان کے گھر کھانے پینے کا سامان نہیں ہوتا ہے، تو اللہ رب تو شریعت نے یہ واجب اور فرض قرار دیا کہ ہم فطرہ نکالیں، تاکہ ہمارے طرح فقراء اور مساکین بھی عید کی خوشی منا سکیں، ان کے گھر بھی ان کے اور ان کے بال بچوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام ہو سکے۔ اسی طرح فطرہ کی تیسری جو حکمت کتابوں کے اندر بتلائی گئی ہے وہ یہ کہ فطرے کے ذریعے ہم اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ وہ کیسے کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے رمضان کے مہینے میں ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، قیام اللیل کی توفیق عطا فرمائی، قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائی، صدقہ اور خیرات کی توفیق عطا فرمائی، اور بہت سارے اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائی۔ چنانچہ ہم فطرہ دے کر اللہ رب العالمین کی ان نعمتوں کی قدر دانی کرتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اس ماہ مبارک میں ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ تو یہ کیا 3 اہم حکمتیں ہیں جو فطرے ادا کرنے کی اہل علم ذکر کرتے ہیں۔ اسی طرح فطرہ کے حوالے سے ایک اور نقطہ ناظرین کرام کو جاننا چاہیے، وہ یہ کہ فطرہ کی مقدار، یعنی کہ ہم فطرہ کتنا دیں، اس کی مقدار کیا ہو۔ اس حوالے سے حدیث کی روشنی میں نے کہا کہ 1 سا دینا ہے، لیکن 1 سا کی مقدار کلو گرام کے اعتبار سے کیا ہوتی ہے؟ کلو گرام، اس لیے کہ آج تو سا چلتا نہیں ہے، یا ہے کہ اس ظرف یا اس پیمانے سے لوگ ناپ تول کا کام نہیں کرتے ہیں، کلو گرام کے اعتبار سے کرتے ہیں۔ تو اہل علم یہ ذکر کرتے ہیں کہ 1 سا کی مقدار کلو گرام کے اعتبار سے تقریباً 2.5 کلو ہوتی ہے۔ کتنی ہوتی ہے؟ 2.5 کلو ہوتی ہے۔ تو جو بھی ہم غلہ اور اناج نکالیں، کھانے پینے کی چیزوں سے جو بھی ہم فطرہ نکالتے ہیں، چاہے گیہوں ہو، چاہے کہ چاول ہو، کھجور ہو، جو ہو، کشمش ہو، یا دوسری کھانے پینے کی چیزیں ہوں، اس میں سے ہم 2.5 کلو نکالیں گے۔ اور یہیں پر رک کر یہ بھی بات کیا ہے بتلائی جائے کہ زکوٰۃ الفطر یا صدقۃ الفطر، یا ہے کہ فطرے میں غلہ اور اناج دینا ہی سنت ہے۔ غلہ اور اناج دینا ہی سنت ہے۔ پیسہ دیتے ہیں اور زیادہ بہتر نہیں ہے۔ جی، پیسہ جو لوگ کیا ہے پیسہ دیتے ہیں، تو پیسہ دینا جائز ہے یا نہیں ہے، اس میں قدیم اور جدید جو علماء ہیں ان کا بڑا اختلاف ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جائز ہے، بعض لوگ کہتے ہیں جائز نہیں ہے۔ تو ہم اپنے ناظرین کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ اس اختلاف میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس اختلاف میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس چیز پر عمل کرنا چاہیے جو مسنون ہے، جو سنت ہے، اور جس کو سب لوگوں نے مانا ہے، تسلیم کیا ہے۔ تمام فقہا، بلکہ اللہ کے نبی کی یہی سنت رہی، تمام صحابہ کرام کی یہی سنت رہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ کرام اور ہمارے بیشتر اسلاف، سلف صالحین فطرے میں غلہ اور اناج ہی دیا کرتے تھے۔ اس لیے اگر ہمارے پاس غلہ اور اناج مہیا ہے، دستیاب ہے، اگر سہولت سے وہ چیز کیا ہے مل جا رہی ہے، تو پھر ہمیں اختلاف میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہمیں کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ غلہ اور اناج دیں، اور یہی کیا ہے مسنون ہے، اور یہی کیا ہے افضل اور بہتر ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ الفطر کے حوالے سے ایک اور نقطہ میں اپنے ناظرین کو بتلاؤں، وہ یہ کہ زکوٰۃ الفطر کے نکالنے کا مسنون وقت کیا ہے، یا بہتر وقت کیا ہے۔ یہ بھی عید الفطر کے موقع سے یہ بھی سوال کیا جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے، لوگ جاننا چاہتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتلاؤں کہ زکوٰۃ الفطر کے نکالنے کا 2 وقت ہے۔ ایک کیا ہے فرض وقت ہے، اور ایک کیا ہے مسنون وقت ہے۔ فرض وقت عید کا چاند دیکھنے سے لے کر اور عید کی نماز پڑھنے تک ہے۔ عید کا چاند جب نکل جائے تو فطرہ نکالنے کا وقت شروع ہو جاتا ہے، واجبی وقت ہے، یہاں تک کہ لوگ عید کی نماز نہ پڑھ لیں تو یہ کیا ہے وقت وجوب ہے۔ اور اگر کوئی آدمی کیا ہے عید سے 1 دن پہلے 2 دن پہلے نکالنا چاہتا ہے تو وہ بھی نکال سکتا ہے، اس لیے کہ بعض صحابہ کے عمل سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض صحابہ کرام عید سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے بھی
फितरा निकाला करते थे। तो अगर कोई आदमी एक दिन पहले या 2 दिन पहले निकालता है तो कोई हर्ज की बात नहीं है। यहीं पर एक और बात क्या है मैं बतलाऊं कि आज क्या है, फितरा निकालने में लोग क्या है बद एहतियाती या बे एहतियाती बरतते हैं। बेहतर ये है कि अगर किसी बस्ती में, किसी गांव में, किसी सोसाइटी के अंदर बैतुल माल का निज़ाम है, सिस्टम है, तो बैतुल माल के ज़रिए क्या है फितरा निकाला जाए। सारे लोग बैतुल माल में अपना फितरा जमा करें और फिर जो बैतुल माल के जो अमीर होंगे या जो ज़िम्मेदार होंगे वह जो मुस्तहिक़ीन हैं ज़कातुल फ़ित्र के मुस्तहिक़ीन, यानी किन लोगों को ज़कातुल फ़ित्र दिया जा सकता है, हदीस में उसकी भी तायीन है कि फ़ुक़रा और मसाकीन। याद रखिए कि ज़कातुल फ़ित्र सिर्फ फ़ुक़रा और मसाकीन ही को दिया जा सकता है। तो अगर फितरे को बैतुल माल में पहले जमा किया जाए, इकट्ठा किया जाए और फिर बैतुल माल के ज़रिए तमाम फ़ुक़रा और मसाकीन जो मुस्तहिक़ीन हैं उन तक फितरा पहुँचाया जाए, ये ज़्यादा क्या है बेहतर है और ज़्यादा क्या है सूदमंद है। चलिए, बहुत शुक्रिया। अभी आप बता रहे थे सदका के बारे में, सदका तफसील से आपने बताया। मेरा तीसरा सवाल ये है शेख कि ईद का चांद जब हम देखते हैं तो देखने के बाद कोई तकबीर भी पढ़ी जाती है? जी, हदीस से ये पता चलता है कि अगर ईद का चांद जब नज़र आ जाता है, हम और आप देख लेते हैं, तो उसके बाद क्या है हमें और आपको बुलंद आवाज़ से, यानी पस्त आवाज़ में भी और बुलंद आवाज़ में भी हमें तकबीर पुकारनी चाहिए, उन कलमात को कहना चाहिए जो हदीस से साबित है। और हदीस से जो अल्फाज साबित हैं वह ये है कि अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये क्या है ईद की जो तकबीर है उसके कलमात हैं और इन कलमात को कहना चाहिए जब ईद का चाँद नज़र आ जाए और ईद की नमाज तक, यानी ईद का चाँद देखने से लेकर ईद की नमाज खड़ी होने तक इस तकबीर का पुकारना, ये कहना, ये मसनून है। तो इस पर हमें और आपको अमल करना चाहिए। शेख, आपने एक साथ में अगले सवाल का भी आपने जवाब दिया कि कब तक पढ़ना चाहिए, जवाब आपने दे दिया है। तो हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ईद उल फित्र की नमाज का जो मसनून वक्त है उसके बारे में क्या तरीका है, ये भी बताएं। ये बहुत ही अहम सवाल है और आज बहुत सारे लोग गलती करते हैं और इसलिए करते हैं कि उनको शरीयत का इल्म नहीं होता है और ईद की नमाज काफ़ी ताख़ीर से पढ़ते हैं। हालांकि हदीस से और सुन्नत से जो बात मालूम होती है वह ये कि ईद की नमाज का जो मसनून वक्त है, जो सही वक्त है, वह ये कि जब सूरज नमूदार हो जाए, सूरज तुलू हो जाए और जब वह एक नेज़े के बराबर आसमान में बुलंद हो जाए तो मुसलमानों को अपनी ईद की नमाज पढ़ लेनी चाहिए और बिला वजह इसमें ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। जी। तो शेख, अगला सवाल हमारा ये है कि ईद में के मौके पे जो हम मुबारकबाद देते हैं तो शरीयत में क्या ये जायज़ है और किस तरह से मुबारकबाद देना चाहिए अगर जायज़ है तो? जी, ईद हो या कि बकरा ईद हो, दोनों की मुबारकबादी देना, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को मुबारकबादी पेश करे, ये शरअन जायज़ है। और हमें इसकी दलील भी हदीसों के अंदर और सहाबा के आसार के अंदर मिलती है कि सहाबा एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते थे और मुबारकबादी के लिए जो अल्फाज सहाबे कराम इस्तेमाल करते थे वो अल्फाज होते थे तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। यह एक ईद मुबारक जैसे अल्फाज भी हम और आप के मुबारकबादी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमारे और आपके आमाल को, यानी अमल साले को कबूल फरमाए और ईद को अल्लाह ताला हमारे और आपके लिए बाबरकत बनाए। तो मालूम ये हुआ कि ईद की मुबारकबादी देना ये जायज़ है और दी जा सकती है, इसमें कोई हर्ज और कोई मुज़ायका नहीं है। शुक्रिया शेख।